مرشد کامل کا جو مقام ہے وہ کونچ نامی اس پرندے کی طرح ہے جو انڈا مشرق میں دیتا ہے لیکن وہ خود بیٹھتا مغرب میں ہے. مغرب پہ ان سے وہ نظر کرتے ہیں اپنے اس پر دیے ہوئے مشرق میں دیے ہوئے انڈے پر, لیکن اس کی نظر میں اس حد تک تیز کی یہ کیمیائی ہے کہ وہ دور سے دیکھتے ہی اس بے جان چیز کو جاندار بنا دیتے ہیں, جان والا بنا دیتے ہیں. اسی طرح آج ہم بھی اس عظیم ہستی کا ہم مریدوں میں شامل ہیں.